پیرا ال مدد شاہ جیلا شاہ جیلا ال مدد جیلا جیلا پیرا پیرا ال مدد پیرا پیرا شاہ جیلا ال مدد پیروں کے آپ پیر یا غوث ال مدد پیروں کے آپ پیر یا غوث ال مدد اہل صفا کے میر یا غوث ال مدد صدقہ رسول پاک کا چولی میں ڈال دا صدقہ رسول پاک کا چولی میں ڈال دو ہم پادری فقیر ہیں یا غوث ال مدد ہم پادری فقیر ہیں یا غوث ال مدد توفیل حسرت دستگیر دشمن وہ وزیر توفیل حسرت دستگیر دل کی سنا اکبر دل کی زبان میں کہتے یہ بہتیر ہے یا غوث ال مدد کہتے یہ بہتیر ہے یا غوث مدد وہ کہتے یہ بغت گیر گئے یا غوث ال مدد میرا بگڑا وقت سوار دو میرا بگڑا وقت سوار دو میرے خاج سب کو نواز دو تیری ایک نگاہ کی بات ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے تیری ایک نگاہ بات ہے میری زندگی کا سوال ہے میری زندگی کا سوال ہے جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے فیصلے یہ بڑے کرم کے فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے یہ بڑے نصیب کی بات ہے میرا خواجہ میرا خواجہ میرا خواجہ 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 ہند کا راجا ہند کا راجا ہند کا راجا میرا خواجہ میرا خواجہ خطائے رسول ہے میرا خواجہ خطائے رسول ہے وہ بہار شیشے کا پھول ہے وہ بہار گلشن فاطمہ وہ بہار گلشن فاطمہ چمنے علی کا نہال ہے چمنے علی کا نہال ہے سبحان اللہ اتنی دیر کے بعد میں نے آپ کو بولا کہ بولو سبحان اللہ بولو یار ایسے نہیں اچھا چلو ایک بار بولو سینے کا زور لگا کر بولو آگے سے لے کے پیچھے تک بولو شاعر کہتے ہیں تیری شان انجم بے نوا کسی حال میں بھی نہ لکھ سکا کیوں کیونکہ تو خدا پاک کا راز ہے تو بڑا غریب نواز ہے تو بڑا غریب نواز ہے تو بڑا غریب نواز ہے مسلک اعلی حضرت سلامت مسلک اعلی حضرت سلامت رہے ایمانداری کے ساتھ سلامت رہے کہنا کس کس کو آتا ہے ہاتھ اٹھاؤ جیسے ہاتھ اٹھے تھے اس کی آواز نکلی آپ پڑھو میں سنتا ہوں مسلک اعلی
گئے مسلک اعلی حضرت سلامت رہ گئے مسلک اعلی حضرت سلامت رہ گئے لاکھ جلتے رہ گئے دشمنا نے رضا کم نہ ہوگے کبھی مدحا خان رضا کہہ رہے ہیں سبھی عاشقان رضا مسلک اعلی حضرت سلامت رہ گئے مسلک اعلی حضرت سلامت رہ گئے شہرا لگے سہانا جلالت ہے نور خدا ان میں یہ بات حقیقت ہے مولا سلامت رکھے میرے حضور تاج شریا کو مولا سلامت رکھے میرے حضور تاج شریا کو مولا سلامت رکھے میرے حضور تاج شریا کو اکبر مرجے ہدایت دنیا کی ضرورت ہے مولا سلامت رکھے میرے حضور تاج شریا آئی ملت کو